rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alameen wa al-aqibatu lil muttaqeen. Wa salatu wa salamu ala rasulihil kareem wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Nazirin wa sama'in, aapka istiqbal karte hain hamari is mehfil mein, mehfil azmat quran ke andar. Hamara channel jo rozana aapko raat 10 baje ta 11 baje 99 TV کے نام سے آپ کی گھر گھر پہنچ پا رہا ہے پہنچ رہا ہے اس میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ابھی آپ کے سامنے سورۃ الشورى کی آیت کریمہ کے ذریعے قرآن کا تعارف قرآن کی زبان سے ہم نے کروانے کی کوشش کی تھی مختصر سی گفتگو آپ کے سامنے کی گئی تھی قرآن مجید یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے قرآن مجید یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے اس کے لیے سب سے بڑی دلیل ہے اس کے لیے سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ قرآن مجید کے اندر ماضی کے واقعات بھی ہیں حال کا تذکرہ بھی ہے اور فیوچر کی گفتگو بھی اس کے اندر کی گئی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے جتنے انبیاء گزرے ہیں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنی قومیں گزری ہیں ہماری امت امت محمدیہ سے پہلے جتنی امتیں گزری ہیں ان تمام قوموں کا ان تمام امتوں کا ان تمام نبیوں کا ذکر قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے حالات اور کوائف کے اعتبار سے نازل فرمایا ہم جانتے ہیں قرآن کریم کے اندر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ حضرت زکریا علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مختلف حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ پچھلی قوموں کا بھی ذکر ہمیں ملتا ہے قوم فرعون کا ذکر ملتا ہے قوم ثمود کا ذکر ملتا ہے قوم عاد کا ذکر ملتا ہے ہمیں گویا تاریخی واقعات بھی ہمیں قرآن مجید کے اندر موجود ہیں جبکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بہت پہلے کا دور ہے یہ بہت پہلے کا زمانہ ہے قرآن مجید کے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہونے کے لیے اتنا کافی ہے یہ بات بھی کافی ہے اس کی عظمت کے لیے کہ پچھلی گزری قوموں کا ذکر اس کے اندر ہو بہو ہے جبکہ اس دور میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں تھے ہزاروں سال گزر جانے کے باوجود بھی ان واقعات کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کروایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تقریباً آج 1500 سال ہو رہے ہیں تب بھی جو ہے یہ کلام مجید موجود ہے اس کی تاریخ کے اندر اس کے الفاظ کے اندر کسی قسم کا کوئی رد و بدل نہیں آئیے ہم دیکھتے ہیں قرآن کے اندر مختلف انبیاء کے ناموں سے سورت نے اللہ تبارک و تعالیٰ نازل فرمائی لیکن ان تمام قصص کے اندر ان تمام قصوں کے اندر ان تمام واقعات کے اندر حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے احسن القصص قرار دیا یعنی بہترین قصہ سب سے اچھا قصہ سب سے بہترین واقعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سورہ یوسف کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفسير كل شيء کہ دیکھو یہ کوئی نیا کلام نہیں کوئی نئی بات من گھڑک باتیں نہیں ہیں بلکہ تم سے پہلے کے اور تمہارے دور کے اور آنے والے ادوار کی جتنی باتیں ہیں ان تمام چیزوں کی گویا تصدیق کرتی ہیں حضرت یوسف کے دور میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں عرب کے لوگ موجود نہیں تھے جبکہ کلام مجید نازل کیا جا رہا تھا تو ان سے کہا جا رہا ہے کہ تم سے پہلے جتنی قومیں گزری ہیں ان واقعات کا بھی تذکرہ یہاں قرآن مجید کے اندر موجود ہے اور تمہارے بعد جتنی قومیں آئیں گی اور تمہارے بعد قیامت کے صبح تک جو واقعات رونما ہوں گے ان تمام واقعات کا ذکر بھی قرآن مجید کے اندر موجود ہے قرآن مجید کے اندر ذکر کیا جا رہا ہے اور قرآن مجید ہے کہ ان تمام چیزوں کی تصدیق کر رہا ہے قرآن مجید ان تمام چیزوں کے اوپر جو ہے مہر لگا رہا ہے اور ان کے جوابات دے رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا بین یدی و تفصیل کل شیء اور ہر چیز کی تفصیل اس کلام کے اندر موجود ہے وہ ہدا و رحمت لقوم یؤمنون اور قرآن مجید کی دو صفتیں دو کوالٹیز کا ذکر یہاں بتایا گیا کہ قرآن مجید کتاب ہدایت ہے کتاب رحمت ہے ایک تو کلام مجید جو ہے قرآن کریم جو ہے
یہ ہدایت والی کتاب ہے، یہ ہدایت دکھانے والی کتاب ہے، یہ گائیڈ کرنے والی کتاب ہے۔ کس کے لیے؟ کہ وہ جو لقوم یؤمنون، جو قوم بھی اس پر ایمان لے آتی ہے، یہ اس کتاب پر ایمان لے آتی ہے، انہیں ہدایت کا راستہ دکھاتی ہے، ان کی گائیڈ کرتی ہے اور انہیں جو ہے سیدھے راہ پر لے چلتی ہے۔ کہ یہ کتاب، یہ کتاب، کتاب مجید جو ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے۔ تو دوسرے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی صفت بتائی، وہ رحمہ، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب جو ہے یہ رحمت والی کتاب ہے۔ رحمت دونوں طرح سے رحمت ہے، یہ جسمانی علاج کے لیے بھی رحمت ہے، روحانی جس علاج کے لیے بھی رحمت ہے، اور جس گھر کے اندر کلام مجید پڑھا جاتا ہے وہاں رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ جو آدمی صاحب قرآن ہوتا ہے، قرآن مجید کا پڑھنے والا ہوتا ہے، قبر کے اندر بھی کلام مجید اس کا ساتھ دیتی ہے اور قیامت کے دن بھی قرآن مجید اس کا ساتھ دیتا ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے وہ شفاعت کرتا ہے، سفارش کرتا ہے کہ اے اللہ یہ بندہ مجھے پڑھنے والا ہے۔ قبر کے اندر بھی ساتھ دیتا ہے، قبر کے باہر بھی ساتھ دیتا ہے، زمین کے اوپر بھی ساتھ دیتا ہے، زمین کے اندر بھی ساتھ دیتا ہے، سراپا رحمت ہی رحمت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام مجید کے تعلق سے ایک اور مقام پر فرمایا تھا کہ یہ مومنوں کے لیے بڑا ہی رحمت والا اور مومنوں کے لیے شفا پہنچانے والا یہ کلام کلام مجید ہے۔ حضرات، اس کے بعد سورہ یوسف کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے پہلی قوموں کی تاریخ کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا، نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک هذا القرآن وان کنت من قبلہ لمن الغافلین۔ نحن نقص علیک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ پر جو ہے ایسے قصوں کا تذکرہ کرتے ہیں، ایسے قصوں کو بیان فرماتے ہیں جن میں سے بہترین قصہ ہے، احسن القصص، ان قصوں میں سے، ان واقعات میں سے، ان تاریخی واقعات میں سے۔ یہ جو تاریخی واقعہ اب ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں، حضرت یوسف کا، وہ بہترین قصہ ہے۔ بما اوحینا، اور جو ہم آپ کی طرف اس قصے کو وحی کے ذریعے نازل کر رہے ہیں، ھذا القرآن، اس قرآن کے ذریعے، تو وان کنت من قبلہ لمن الغافلین، اس سے پہلے آپ اس قصے سے، اس واقعے سے، اس تاریخ سے، اس ہسٹری سے آپ واقف نہیں تھے۔ لہٰذا معلوم یہ ہوا کہ قرآن کریم کی عظمت کے لیے یہ بات، اس بات کی بھی گواہی کافی ہے کہ قرآن کریم کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلے کے بھی واقعات ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بھی واقعات ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کے زمانے کے بھی واقعات ہیں، قیامت تک پیش آنے والے حادثات، حالات اور واقعات اس کے اندر ذکر کیے گئے ہیں۔ سورہ یوسف کا ذکر اس لیے کیا گیا ہے کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے بہت پہلے کا زمانہ تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صاف صاف الفاظ میں بیان فرمایا کہ اس قرآن کے اندر، اس کلام کے اندر، ہم وحی کے ذریعے آپ پر وحی نازل کرتے ہوئے، آپ پر وحی اتارتے ہوئے اس قصے کا ذکر کر رہے ہیں۔ تو گویا جب کہ آپ، واقعہ جب ہوا تھا، ایک قصہ جب رونما ہوا تھا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا، اس وقت آپ موجود نہیں تھے، اس وقت آپ جانتے نہیں تھے، قرآن کے علاوہ کوئی اور کتاب کے ذریعے آپ کو یہ واقعہ معلوم بھی نہیں ہوا تھا، قرآن کے علاوہ کسی اور طریقے سے آپ کے سامنے یوسف کا ذکر بھی نہیں ہوا تھا کہ یوسف کون ہے، یوسف کی شخصیت کیا ہے، یوسف کے والد کا نام، یوسف کے بھائیوں کا نام، یوسف کے کتنے بھائی تھے، یوسف کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا، ان کے والد کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا، ان کے والد کتنا غمزدہ ہو گئے، یوسف کے بھائی کتنا شرمندہ ہو گئے، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کتنے اونچے تھے، کتنے اعلیٰ اخلاق والے تھے، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مصر کے اندر کون سے واقعات پیش آئے، کتنے سال جیل میں رہے، کتنے سال حکومت کرتے رہے، یہ تمام کی تمام واقعے کی تفصیلات اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کلام کے اندر نازل فرمایا۔ جبکہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ قصہ، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ دور ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت پہلے کا دور ہے، اس کے باوجود آج بھی جو ہے اس کلام مجید کے ذریعے ہمیں یہ واقعہ ملتا ہے۔ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا بچپن، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا گم ہو جانا، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا پھر مل پانا، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی جوانی، جیل کی زندگی اور حکومت کی زندگی، اور یہ تمام چیزیں جو ہے قرآن مجید
مسجد کے اندر نازل کی گئی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ. اس قصے سے, اس واقعے سے آپ پہلے واقف نہیں تھے اور اس واقعے کے موقع پر آپ موجود بھی نہیں تھے, لیکن قرآن مجید ان تاریخی واقعات کے ذریعے بھی اس بات کی گواہی دلوا رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہی کا کلام ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی پہلے دور کے بھی, اب کے بھی اور آگے کے ادوار کے بھی تمام واقعات کا اللہ تبارک و تعالی ہی کو علم ہے, کیونکہ اللہ کی ایک صفت علیم بھی ہے اور اللہ تبارک و تعالی ہی نے اس کائنات کو پیدا فرمایا ہے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالی ہی نے نبی بنایا تھا اور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے ان تمام واقعات سے واقفیت اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی نہیں, اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام کے اندر اس واقعے کو نقل فرمایا. ناظرین, اللہ تبارک و تعالی نے سورہ مائدہ کے اندر اس کلام مجید کا تعارف کرواتے ہیں, فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. سورہ مائدہ آیت نمبر 65 کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس کلام مجید کا تعارف, اس کلام مجید کا عظمت, اس کلام مجید کی عظمت کا ذکر کرتے ہیں, فرمایا قد جاءکم من اللہ, تمہارے پاس اللہ کی جانب سے آیا ہے, اللہ کی جانب سے ایک نور آیا ہے, اللہ کی جانب سے ایک نور آیا ہے. وہ نور کیا ہے؟ کتاب مبین. وہ کتاب مبین ہے, وہ کتاب ہدایت ہے, وہ کھلی کتاب ہے. گویا کلام مجید کی نسبت اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ کے اندر بھی اپنی جانب کی ہے, اس آیت کریمہ کے اندر بھی اپنی جانب کی ہے. قرآن کریم کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنا کلام ہونے کے لیے لفظ کلام اللہ یا پھر لفظ کتاب اللہ کا جہاں جہاں ذکر فرمایا ہے, اگر ان عادات کو, اگر ان تعداد, اس کی تعداد کو اگر ہم جمع کریں تو ایک بڑی تعداد ہمیں ملتی ہے ان آیات کی, ان الفاظ کی, جہاں اللہ تبارک و تعالی نے کتاب اللہ یا قرآن اللہ یا قرآن مجید کو اللہ تبارک و تعالی نے آیا اپنے نام کے ساتھ, اپنے اسم ذات کے ساتھ جوڑا ہے, کبھی اپنے اسماء کے ساتھ, اپنے صفات کے ساتھ, اور کبھی اپنے نام کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے جوڑا ہے. یہاں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قد جاءکم من اللہ, قد جاءکم من اللہ, اللہ تعالیٰ کی جانب سے آیا ہے تمہارے پاس, کیا ہے؟ نور و کتاب مبین, ایک ایسا نور جو کتاب مبین ہے یعنی کلام مجید ہے. یہاں بھی قرآن مجید کی عظمت معلوم ہوتی ہے کہ رب کا کلام ہے اور رب العالمین نے اس کو کتاب مبین قرار دیا, یعنی اس کتاب کے اندر کوئی عبارت, کوئی ٹیکس ایسا نہیں ہے جو ہمیں سمجھ میں نہ آئے, بلکہ بہت ہی آسانی کے ساتھ ہم کلام مجید کو سمجھ سکتے ہیں اور کلام مجید کو پڑھ سکتے ہیں اور کلام مجید کو ہم یاد کر سکتے ہیں اور کلام مجید کو پر ہم عمل کر سکتے ہیں اور کلام مجید کو ہم دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں. سورۃ القمر کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے بار بار عذابات کے ذکر کے ساتھ ساتھ کلام مجید کے آسان ہونے کا ذکر فرمایا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, بار بار اللہ تبارک و تعالی نے اس سورے کے اندر بیان فرمایا تحقیق کہ ہم نے کلام مجید کو آسان بنا کر نازل فرمایا. حل من مدکر, ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا, ہے کوئی اس کو سمجھنے والا, ہے کوئی اس کو پڑھنے والا, اس پر غور کرنے والا. غور کرنے والے کے لیے, پڑھنے والے کے لیے, سمجھنے والے کے لیے, نصیحت حاصل کرنے والے کے لیے کلام مجید بہت ہی آسان ہے, بہت ہی آسان ہے. گویا کتاب مبین کی تفصیلات ہیں کہ کتاب مبین یعنی بالکل کھلی ہوئی کتاب, اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, اس ذکر کو اللہ تبارک و تعالی نے آسان کر کے نازل فرمایا. قرآن مجید کے مختلف نام اللہ تبارک و تعالی نے نازل فرمایا, کبھی قرآن کو قرآن کہا گیا, کبھی کتاب کہا گیا, کبھی ذکر کہا گیا, کبھی جو ہے اللہ تبارک و تعالی اس کتاب کو جو ہے تنزیل کیا کہتے ہیں, مختلف فرقان کہا اللہ تبارک و تعالی نے. الگ الگ ناموں کے ذریعے اس کلام مجید کی عظمت کو اور اس کلام مجید کے مقام اور اس کے مرتبے کو بہت بلند فرمایا. اگر ہم اس کلام مجید کے جو مختلف نام ہیں ان ناموں کی بھی اگر ہم تشریح کر لیں تو اس کی عظمت میں اور بھی دو چار چاند لگ جاتے ہیں, کیونکہ فرقان کہا تو فرقان کا مطلب یہ ہے کہ حق اور باطل کے درمیان تمیز کرنے والی کتاب, حق اور باطل کے درمیان تمیز کرنے والا میسج ہے یہ. اللہ تبارک و تعالی نے اس کلام کو جو ہے کتاب, کتاب سے بھی تعبیر فرمایا, اور کتاب کا مطلب ہوتا ہے بک, یعنی کوئی عام بک نہیں ہے بلکہ خاص کتاب ہے, خاص کتاب ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کو قرآن اس لیے کہا تاکہ, کیونکہ کتاب قرآن کا معنی ہے
بار بار پڑھی جانے والی، بار بار پڑھی جانے والی، دنیا کا کوئی ایسا گوشہ، دنیا کا کوئی ایسا حصہ، دنیا کا کوئی ایسا گاؤں، دنیا کا کوئی ایسی، دنیا کی کوئی ایسی سٹی، دنیا کا کوئی ایسا شہر ہے، دنیا کا کوئی ایسا لمحہ باقی نہیں ہے جہاں کلام مجید کی تلاوت نہ کی جاتی ہو، کلام مجید کو پڑھا نہ جاتا ہو، زمین کا کوئی حصہ باقی نہیں ہے، چاہے وہ عرب کا ہو، ہندوستان کا ہو، افغانستان کا ہو، افریقہ کے جنگلوں کا ہو، ساؤتھ افریقہ میں بسنے والے ہو، امریکہ کے محلوں میں رہنے والے ہو، ہر جگہ کلام مجید کو ہر لمحہ سیکنڈ بہ سیکنڈ پڑھا جاتا ہے۔ یہ کلام مجید کی عظمت اور اس کی کبریائی اور اس کی فضیلت اور اس کا مقام ہے کہ اللہ نے قرآن کو قرآن کہا تاکہ وہ قرآن، کیونکہ قرآن بار بار پڑھا جانے والا ہے، نمازوں میں، نمازوں کے علاوہ اور مختلف مدارس میں، اور مختلف لوگ جو ہے ہر سیکنڈ کلام مجید کو پڑھا اور سنا جاتا ہے، کوئی سیکنڈ دنیا کا ایسا نہیں ہے رات و دن کے 12-24 گھنٹوں کے اندر جہاں کلام مجید کی تلاوت نہ ہوتی ہو۔ تو لہٰذا اللہ تبارک و تعالی نے اس کلام مجید کا تعارف کرواتے ہوئے فرمایا کہ یہ کتاب مبین بھی ہے اور اس کے مختلف نام ہے۔ سورۃ الفرقان کی ایک آیت کا حوالہ دے کر اس نشست کو ختم کرتے ہیں اور آگے پھر ہم آپ کے سامنے حاضر ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الفرقان کے اندر آیت نمبر 75 کے اندر بتایا، تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا، تبارک، بڑی بابرکت ہے وہ ذات، الذی نزل الفرقان، جس نے فرقان کو نازل فرمایا۔ ابھی میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کے مختلف ناموں کے حوالے سے فرقان کا ذکر بھی کیا، اللہ تبارک و تعالی نے اس فرقان کے نام ہی سے ایک سورت نازل فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا نزل الفرقان، جس نے فرقان کو یعنی قرآن کو نازل فرمایا، علی عبدہ، اپنے بندے پر، اپنے بندے پر، یہ کون ہے علی عبدہ؟ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جو اللہ کے پیارے رسول ہیں، جو اللہ کے پیارے پیغمبر ہیں، جو اللہ تبارک و تعالی کے بڑے محبوب اور چہتے رسول ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا علی عبدہ، اپنے بندے پر ہم نے نازل فرمایا، لیکون للعالمین نذیرا۔ کلام مجید کا مقام یہ ہے، کلام مجید کی عظمت یہ ہے کہ کلام مجید کسی ایک خطے کے لیے، کسی ایک شہر کے لیے، کسی ایک قوم کے لیے، کسی ایک ملک کے لیے، کوئی بغیر لمٹ کے، اس کے لیے کوئی سرحد نہیں، اس کے لیے کوئی حدود نہیں، اس کے لیے کچھ نہیں ہے، بلکہ للعالمین، سارے عالموں کے لیے، ساری کائنات کے لیے، نذیرہ ساری کائنات کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس کلام کو نازل فرمایا۔ یہ صرف مسلمانوں کی کتاب نہیں، یہ صرف عرب کی کتاب نہیں ہے، یہ صرف اسلام کے ماننے والوں کی نہیں ہے، بلکہ تمام انسانوں کی ہے اور تمام لوگوں کی ہے، چاہے وہ اسلام قبول کرنے والے کسی بھی ملک کے ہو، کسی بھی رنگ و نسل کے ہو، کسی بھی خاندان و قبیلے کے ہو، کسی بھی زبان کے جاننے والے ہو، چاہے وہ گورے ہو، چاہے وہ کالے ہو، چاہے وہ لمبے ہو، چاہے وہ پست قد ہو، چاہے وہ غریب ہو، چاہے وہ امیر ہو، ہر قسم کے لوگوں کے لیے اور ہر ملک کے لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس کلام کو نازل فرمایا ہے۔ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ دنیا کے اندر انسان قانون بناتا ہے، لیکن اس کا قانون جو ہے اس کے اپنی کنٹری کے لیے ہوتا ہے، اس کے اپنے شہر کے لیے ہوتا ہے، اس کے اپنے گھر کے لیے ہوتا ہے، اس کے اپنے خاندان کے لیے ہوتا ہے، لیکن کلام مجید جو دستور الہی ہے، یہ ایک ایسا دستور ہے، یہ ایک ایسا قانون ہے، ایک ایسی کتاب ہے جو ساری انسانیت کے لیے اور سارے عالم کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس کو نازل فرمایا ہے، اور اس کو اپنانے والا ہر آدمی کامیاب ہو سکتا ہے، اور اس کو ٹھکرانے والا چاہے وہ کوئی بھی ہو، کسی بھی طرح کا آدمی ہو، وہ ناکام اور نامراد ہو جائے گا۔ آئیے دعا فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن پڑھنے والا، قرآن سمجھنے والا، قرآن پر عمل کرنے والا اور قرآن کی دعوت کو عام کرنے والا بنائے۔ انشاءاللہ پھر ہم آپ کی خدمت میں ایک اور ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے جس کا عنوان ہوگا عظمت قرآن، یعنی اسی عنوان کے ذریعے ایک اور ٹاپک ہم لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے، ہمارا چینل دیکھتے رہیں روزانہ رات 10 بجے سے رات 11 بجے تک، اور اس کے علاوہ بھی صبح سے شام تک ہمارے اس چینل پر خصوصیت کے ساتھ تعلیم کے تعلق سے بہت ہی اچھے اچھے پروگرامز ہوتے ہیں،
بہترین انٹرویوز ہوتے ہیں اور روزانہ کی نیوز ہمارے اس چینل پر چلتی ہے اور 99 ٹی وی سارے حیدرآباد کے شہر سارے حیدرآباد کے علاقوں میں چل رہی ہے۔ لہٰذا آپ سے درخواست کیا جاتا ہے کہ ہمارے اس چینل کو خود بھی دیکھیں اور دوسروں تک بھی پہنچائے، اور خصوصیت کے ساتھ ہمارا یہ دینی پروگرام جو عظمت قرآن کے نام سے رات 10 سے 11 بجے تک چلے گا، اس کو آپ بھی دیکھیں اور دوسروں تک پہنچائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔